अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, हज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपनी पैदाइश की खुशी में पीर का रोज़ा रखते थे। और जब उनसे सवार के रोज़े के बारे में पूछा गया तो कुछ इस तरह रवायत बयान की कि सैयदना हज़रत अबू कतादा रदियल्लाहु ताला अन्हु ने आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से सवार का रोज़ा रखने के बारे में सवाल किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये वो दिन है जब मैं पैदा हुआ और जिस दिन मुझे रसूल बनाकर भेजा गया और जिस दिन मुझे कुरान अता किया गया। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कितने खूबसूरत अंदाज से अपने पैदाइश के दिन को मनाया। नाज़रीन कराम, हमें भी चाहिए कि रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करते हुए आपकी पैदाइश को इस तरीके से मनाएं कि जो हक़ अदा करने वाली हो। रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ये भी इरशाद है कि देखो, जो हमारे पास हमारे दीन में से कुछ बढ़ाता है या नई बात पैदा करे जो इसमें नहीं है तो वो मरदूद है। इब्न ईसा की रवायत में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो कोई ऐसा काम करे जो हमारे तरीक़े के ख़िलाफ़ हो तो वो मरदूद है। अल्लाह तबारक व तआला हमें हदायत अता फ़रमाए। नाज़रीन कराम, आज का मिलाद के नाम पे हम बहुत सारी बिद्दात को अपनी ज़िंदगी में शामिल किए हुए हैं। पैदाइश की खुशी मनाना जायज़ है, लेकिन ये देखें कि इसमें हमें बहुत सारी चीज़ों पे इख्तलाफ मिलता है। सबसे पहले नाज़रीन कराम, ये देख लें कि आप जिस काम को करने जा रहे हैं, क्या इस काम को करने पर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात हमसे राज़ी होगी? क्योंकि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक कोई भी शख्स वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद नहीं जो अपने लिए पसंद करे और अपने मुसलमान भाई के लिए ना पसंद करे। तो इस बात से ये बात हम साबित कर सकते हैं कि देखें, जो लाइटिंग करते हैं हम लोग, जो रास्तों में मिलाद बनाते हैं, यह हम मुसलमान भाइयों के लिए तंगी का सबब बना रहे होते हैं। और ऐसी तंगी जब हमें दी जाती है तो हम कभी भी पसंद नहीं करते, लेकिन दूसरे के मामले में हम ये कह देते हैं हम तो मिलाद मना रहे हैं। तो ज़हन में रखें कि ऐसी बिद्दात को मना किया गया, जैसे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी है कि बिदती को रोज़े कोसर पर रुसवाई मिलेगी। और इस रवायत को अब्दुल्ला बिन मसूद रदियल्लाहु ताला अन्हु से बनाया गया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने अपने हौज़े कोसर पर तुमसे पहले अपने आप को मौजूद पाया और तुम में से कुछ लोग मेरे सामने लाए जाएंगे, फिर इन्हें मेरे सामने से हटा दिया जाएगा। तब मैं ये कहूँगा कि या अल्लाह अज़्ज़ा वजल, ये तो मेरी उम्मती हैं, यानी मेरे साथी हैं, लेकिन मुझसे आप अल्लाह अज़्ज़ा वजल फरमाएंगे कि आप नहीं जानते कि इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद दीन में क्या क्या नई बिद्दात ईजाद कर ली। तो अल्लाह तबारक व तआला हमें वो तरीक़ा नाज़रीन कराम अता करे कि जिससे हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फ़ख्र से क़यामत के दिन ये कहें कि हम उनकी उम्मती हैं। देखिए, अपने आप को इस कदर हमने अल्लाह का प्यारा, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताबेदार बनाना है कि जिस पर हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम राज़ी हों। क्योंकि यहाँ पर हदीस मुबारक में फरमाया है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, सैयदा आयशा सिद्दीक़ा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दो कामों में मुझे इख्तियार दिया जाता तो मैं इन दोनों में से आसान को इख्तियार करता, बशर्ता कि वो गुनाह वाला ना होता, और अगर इसमें गुनाह का कोई भी पहलू होता तो आप इससे सब लोगों की निस्बत ज़्यादा दूर रहने वाले होते। तो नाज़रीन कराम, देखिए, हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मासूमुल ख़ता हैं, अम्बिया के इमाम हैं, वो कह रहे हैं कि अगर उन्हें इख्तियार दिया जाता तो वो ऐसा इख्तियार इस्तेमाल करते जिससे अल्लाह राज़ी होता, और वो इख्तियार ना इस्तेमाल करते जिससे अल्लाह नाराज़ होता। लेकिन हम इस बात को भूल जाते हैं और ये समझते हैं कि हम ऐसे काम करके अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राज़ी कर रहे हैं। हकीकत में हम नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को नाराज़ कर रहे हैं, क्योंकि जब हम रस्तों में मिलाद मनाते हैं तो आने जाने वाले मुसाफिरों को इस बात से तंगी होती है। लोगों के घर होते हैं उस तरफ, वो गुज़रने से कासिर हो जाते हैं। और दूसरी चीज़ ये कि जब लाइटिंग करते हैं तो हम इस बात का ख़्याल ही नहीं करते कि जिस नबी के लिए हम लाइटिंग कर रहे हैं वो नबी हमारे लिए क्या अहमियत का हामिल है। हम लाइटिंग में बत्ती यानी लाइट जो है वो चोरी की यूज़ करते हैं अक्सर औक़ात। क्यों चोरी की होती है कि अक्सर हम गली के खंभों से लाइट लगा लेते हैं कि हमने गली में, मोहल्ले में, बाज़ारों में चरागा करना है। जैसे कि आजकल रवाज है कि बाज़ार सजाए जाते हैं, लेकिन उन सजाने के पीछे लाइट जो इस्तेमाल हो रही है वो सही तरीके से इस्तेमाल नहीं हो रही होती, क्योंकि ना तो वो हमारे घर के मीटरों से चल रही होती है और ना ही हम किसी से इजाज़त लेते हैं उस लाइट के लेने की।
بلکہ خود سے ہی کسی بھی کھمبے سے، کسی گلی کے چوک سے ہم لائٹ لگا لیتے ہیں اور بازاروں کو سجانا شروع کر دیتے ہیں۔ نمبر 2 کہ آج ہمارے معاشرے میں جتنی افلاس اور جتنی غریبی اور فقیری ہے، ہمیں بنسبت اس کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے اوپر صدقات کرنے چاہیے، لوگوں کو بھوکوں کو کھانا کھلانا چاہیے، اور ہم یہاں چوکوں میں بتیاں لگا کر اور ڈیکوریشن کر کے یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اپنے نبی کا میلاد منا رہے ہیں۔ آپ گھروں میں میلاد منائیں، آپ نعت خوانی کریں، لیکن بڑے بڑے اس طرح کے اجتماعات کو اکٹھا کرنا جس میں لوگوں کو تنگی اور دشواری ہو، پھر یہ دیکھیں کہ ہم جو ہے وہ بڑے بڑے سپیکر استعمال کرتے ہیں جس سے کہ لوگوں کے گھروں میں بیماروں کو تکلیف ہوتی ہے، وہ اس چیز کا شور برداشت نہیں کر رہے ہوتے، کیونکہ ہم جھوم جھوم کے نعتیں پڑھ رہے ہوتے ہیں اور پھر نعتوں کا ایسا ماحول گرم کرتے ہیں کہ اس کے اوپر نعرہ بازی اور بہت سارے جو ہے آج کل اللہ ہمیں معاف فرمائے بدعتیں شروع کر دی گئی ہیں کہ دف بجائی جاتی ہے، پھر ساتھ بھنگڑے ڈال دیے جاتے ہیں، تالیاں بجائی جاتی ہیں، کیک کاٹے جاتے ہیں۔ تو یہ تمام رسومات جو ہے یہ صرف ہمارے نفس کو تسکین پہنچاتی ہیں، اور یہ تسکین لینے کے لیے ہمیں شیطان اکساتا ہے، کیونکہ اس نے اللہ سے وعدہ کیا ہوا ہے کہ وہ اللہ کے بندوں کو ضرور اکسائے گا، اور ہم اس کے اکسانے پہ ایسے کام کرتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اس کے بارے میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کریں، کہ جیسے سٹارٹ میں حدیث دے گئی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کی خوشی میں آپ پیر کا روزہ رکھتے تھے، تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم روزہ رکھیں، نماز ادا کریں، نوافل ادا کریں اور دین کے کام کریں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 6 اعمال کی ضمانت پر جنت کی یہ ہمیں پیشن گوئی گئی ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم لوگ مجھے 6 کاموں کی ضمانت دے دو تو میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ اس میں سے پہلا کام کہ جب بات کرو تو سچ بولو، جب وعدہ کرو یہ دوسرا ہے کہ تو پورا کرو، اور تیسرا یہ کہ جب تم امانت رکھو تو امانت ادا کرو، اور چوتھا یہ کہ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرو، اور پانچواں یہ کہ اپنی نظروں کو نیچا رکھو، اور چھٹا یہ کہ اپنے ہاتھوں کو روکو۔ اور یہاں پر جو بات کی گئی ہے اپنے ہاتھوں کو روکو، تو اس سے معاملہ یہ کہ اپنے ہاتھ کو ہر اس کام سے روک دو کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ عز و جل کی تابعداری کے خلاف چلے، کیونکہ ہم اپنے زیادہ تر کام ہاتھوں سے انجام دیتے ہیں، اور اگر ہمارے ہاتھ قیامت والے دن اس بات کی شہادت دیں گے کہ یا اللہ اس ہاتھ نے چوری سے بتی لگائی تھی، اس ہاتھ نے اس طرح پھول اور کلیاں سجائی تھیں، کیونکہ ان کے اندر ریاکاری تھی کہ لوگ دیکھیں اور کہیں کہ یہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بڑا عاشق ہے، یا اس میں کوئی ریاکاری کا پہلو ہو، تو بتائیں ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا جواب دیں گے، اللہ عز و جل کو کیا جواب دیں گے۔ تو اس کی نسبت ہمیں وفات کی طرف غور کر لینا چاہیے کہ اگر ہم پیدائش کی خوشی منائیں تو ساتھ ہی یہ بات بھی تو ثابت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم 12 ربیع الاول کو وفات پائے، تو وفات کے موقع پر اگر ہم یہ ذہن میں دہرائیں کہ دیکھیں ہمارا تو بہت بڑا صدمہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے ہماری نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ آج دیکھیں ہم جب جاتے ہیں روضہ رسول پہ تو ہماری سب سے بڑی خواہش یہ ہوتی ہے کہ اللہ عز و جل ہمیں اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار عطا فرمائیں۔ تو سوچیں کہ ان کا دنیا سے جانا، دنیا سے پردہ فرمانا ہمارے لیے کتنا بڑا صدمہ ہے، اور یہ صدمہ اسی لیے دیا گیا انسان کو تاکہ اگر وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کی خوشی میں آپے سے باہر ہونے لگے تو اسے اس بات کو دیکھتے ہوئے اسی دن یہ بھی یاد آئے کہ اسی دن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا سے پردہ بھی فرمایا، اور یہ بہت بڑا غم تھا جو مسلمانوں کو دیا گیا، اور اس کے پیچھے اللہ کی یہ حکمت تھی کہ ہم اعتدال پر رہیں۔ دیکھیں صحابہ کرام کے رویے، بس تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حال یہ بے حال کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تو تلوار تک نکال لی اور کہا کہ جو کوئی کہے گا رسول اللہ وفات پا گئے ہیں تو میں اس کا سر قلم کر دوں گا۔ تو اس پر حدیث سے ثابت کیا گیا کہ صحابہ کرام کی یہ کیفیت دیکھ کر وفات نبی کے موقع پر سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے تو انہوں نے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کچھ کہتے ہوئے سنا۔ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا عمر بیٹھ جاؤ، لیکن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنے جذباتی تھے کہ وہ سن نہیں رہے تھے اور بیٹھنے سے انکار کر دیا۔ اتنے میں لوگ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چھوڑ کر ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے تو آپ نے سنا لیا اور اس خطبے میں یہ فرمایا، کہا قرآن ہے نعت کے قرآن تو نسبت تیری قرآن ہے، اے نعت کے قرآن
چڑھ جو ہمارے لیے بھی کے تکلیف کا باعث ہیں، کیونکہ نیزے دیکھا دیکھی غریب پر لوگوں کا دل دکھتا ہے کہ دیکھیے اس نے بہت تیرا بڑا میلاد بنایا، میرے پاس تو پیسے ہی نہیں ہیں، میں کیسے میلاد بناؤں، اور آخری دنوں میں تو پریشانی بنتی ہے، تو ہم ریاکاری میں بھی پڑتے ہیں۔ یاد اللہ ہمیں معاف فرمائے ہے اور ہمیں ایسا چڑھ بنائے کہ ہم اسے پسند آ جائے۔ کے ناظرین کرام، اس نیزے سلسلے میں میں چاہتی پر ہوں کہ ہم اس ٹاپک کے اوپر مزید تیرا گفتگو کریں، تو امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، قرآن اور آئندہ ویڈیو کے لیے آپ سنانا چینل کے اوپر رہیں اور چینل کو یاد سبسکرائب کر دیں، بیل کے آئیکن کو ہے آن کر دیں تاکہ آئندہ ویڈیو بھی آپ تک چھوڑ بآسانی پہنچ کر جائے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اور ہم طیبہ سب کو علم دین سیکھنے، تیرا سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کربل اور ہمیں ایسا بنائے کہ کو ہم اسے پسند آ جائیں۔ جانا تو ناظرین کرام، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ یاد السلام علیکم ہے ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔